احمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم اساتذہ کرام اور حاضرین گرامی قدر السلام علیکم میری آج کی تقریر کا عنوان ہے پاکستان ارض پاک وطن پاکستان یہ میرا اور آپ کا پاکستان یہ پاکستان کلمہ طیبہ کی جاگیر یہ پاکستان سورہ رحمان کی تفسیر یہ پاکستان لاکھوں ماؤں بہنوں کی دعاؤں کی تاثیر یہ پاکستان قائد اور اقبال کی خوابوں کی تعبیر یہ پاکستان امت مسلمہ کی تقدیر علی جان اس کی خاک میں پھر دوست کی پہنائیاں لالا گل کی لب کشائیاں فکر و خیال کی فلک پیمائیاں اور سبز و کمر کی رانائیاں ہیں اس میں سلطان ٹیپو کا خون اور سر سید کی نگاہ کا وصوف ہے یہ دھوپ چاندنی ہے یہ پتھر بھی پھول ہے یہ دھوپ چاندنی ہے یہ پتھر بھی پھول ہے حاضرین محترم بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر پاکستان ہے کیا پاکستان ایک ندا ہے پاکستان ایک صدا ہے پاکستان ایک باغ طرح ہے کہ ہمارا خدا ایک ہمارا رسول ایک ہمارا قرآن ایک تو پھر مسلمان کیوں ایک نہیں بابا آدم ایک اما حوا ایک تو پھر انسان کیوں ایک نہیں سنو سنو فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں وہ انسانیت کہاں گئی وہ محبت کہاں گئی وہ اخوت کہاں گئی آؤ لوگو نفرت کی دیواریں مسمار کریں پیار کریں پیار کریں وسلام